بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیسے ہو دوستو؟ امید ہے میرے تمام بھائی خیریت سے ہوں گے. میں تھوڑا بھائی محمد اسلم تاج بھائی کی خدمت دو بچوں لی بکری لے کے حاضر ہوں. جی مونی بکری ہے, منہ تو چھ دند ہے, ہائٹ یہ 32 inches ہے, تو تھلے جڑے دونوں بچے نے دونوں ہی پٹھا نے, تو ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہو, بالکل صحت مند ایکٹیو ہے, کسی قسم کی ایب والی گل نہیں ہے. کسی قسم کے ایب ہوئے تو ذمہ داری میری اپنی ہوئے گی. جڑا بھائی خریدنا چاہے میرے نال رابطہ کرے. لوکیشن میری ہے جی لڈن شہر ضلع وہاڑی, یو پی ایل بینک اور پی ایس او پمپ کے سامنے اپنا گوڈ فارم موجود ہے. جڑا بھائی آ کے خریدنا چاہے آ کے خرید سکتا ہے. الحمد للہ کارگو کی بھی سہولت موجود ہے. جڑے شہر کہو گے پوری ذمہ داری پہنچاوا گے. باقی تم تفصیل بکری چیک کرا دینا, یہ قیمت نہیں دسا گے. یہ نکوڑا چیک کر سکتے جی, خوبصورت نکوڑا ہے, سفید اکھ. یہ کن ہے جی, زیادہ لمبے چوڑے نہیں, درمیانے کن ہے, چیک کر سکتے جی. منہ تو یہ چھ دند ہے, چیک کر سکتے جی. یہ دوانا بھی چیک کر سکتے جی, بڑا پیارا یہ دوانا ہے ماشاء اللہ. چیک کر سکتے بچے دودھ پی رہے ہیں, اسے بکری دے نے, کسی دوسری بکری دے نہیں ہے, چیک کر سکتے جی. ماشاء اللہ بالکل صحت مند ایکٹیو نے دونوں ہی پٹھے نے ماشاء اللہ. چیک کر سکتے ہو ماشاء اللہ بالکل صحت مند ہے. قیمت جی کر رہے ہیں جی 45,000 روپئے. جڑا بھائی رابطہ کرے گا ریٹ دے وچ انشاءاللہ تعالی مزید بھی کمی پیشی کرانگے.